دندن گگا مادری دھن قانون سلطان پربت دھونا دھنیا چڑھیا گگا چوہان کالے نانگ شوکن چوہان کڑا کول گگے پیر دا کڑا دھنتر بہدا کول من کول من ہدا من گگے پیر کا بس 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 بھائی نہیں نہیں اس نے مارا نہیں ہم نے نہیں مارا دیکھ لیجئے پھر مجھے بات میں گلا نہ دینا نہیں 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 ابھی بتا دے کہ تم نے مارا کہ نہیں بتا بس نہیں مارا ہے نا ہے ایک دم ہویا پیا جو صاحب اگے دم جا ہاں ہستا کا جوڑا ہستا کا بیلی نے ماکھا ماری اس کا نہیں میرا بیلی جوڑا تو آ کا جوڑے دے دیا 5000 روپے تے میں تے بھولا ہے نا بات ہے وہ ایک اگے دم مارا پیا ہم نے نہیں مارا یہ کام خراب ہے بھائی